हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम करते हैं आपके अपने चैनल उर्दू प्लैनेट पर। आज की वीडियो में देखेंगे हम क्लास 10 की सब्जेक्ट तारीख के सबक नंबर 5 ज़राए इब्लाग और तारीख। इस सबक के सवालात और जवाबात को हमने तारीख सब्जेक्ट के तमाम सवालात जवाबात के तमाम सबक की वीडियोस बनाए हैं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो ऊपर आने वाले आई बटन को टच कीजिए, आपको वीडियोस मिल जाएंगी। या हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हमारे आने वाले सभी वीडियोस मिलते रहेंगे। चलिए देखते हैं। सवाल नंबर 1 का अलिफ, ज़ेल में से मुनासिब मुतबादिल चुनकर बयान को मुकम्मल कीजिए। पहली खाली जगह है, भारत का पहला अंग्रेजी रोजनामा डैश ने जारी किया। इसका जवाब है भारत का पहला अंग्रेजी रोजनामा जेम्स ऑक्सटस बिकी ने जारी किया। दूसरी खाली जगह, टेलीविज़न डैश जरिया है। इसका जवाब देखिए, टेलीविज़न समय व बसरी जरिया है। खाली जगह के नीचे आपको ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन हमने उसके साथ जवाबात भी तहरीर करके दिए हैं। सवाल नंबर 1 का बे, ज़ेल की गलत जोड़ी को दुरुस्त करके दोबारा लिखिए। प्रभाकर आचार्य पी के उत्तरे, दर्पण बाल शास्त्री जांभिकर, दीन बंधु कृष्ण राव भालेकर, केसरी बाल गंगाधर तिलक। जवाब देखिए, गलत जोड़ी है प्रभाकर आचार्य पी के उत्तरे, दुरुस्त की हुई सही जोड़ी है प्रभाकर भाव महाजन। सवाल नंबर 2, नोट लिखिए। पहला सवाल है, आज़ादी की जद्दोजहद में अखबारात का किरदार। जवाब, भारत की आज़ादी की जद्दोजहद में अखबारात ने दर्ज किरदार अदा किए। अवामी बेदारी, अवामी तालीम, भारतीय तहजीब और तारीख की अज़मत बयान की। समाजी, मजहबी और सियासी तहरीकात की हिमायत करके साम्राज्य पॉलिसियों की मुखालिफत की। मगरबी उलूम और तालीम को अवाम तक पहुँचाकर समाजी बेदारी का काम किया। मुअस्सिर समाजी और सियासी मसाइल को मंजर आम पर लाए। इसी के साथ साथ समाजी मुसल्लिहीन और तंजीमों के ख्यालात को लोगों तक पहुँचाया। सवाल, ज़राए इब्लाग की ज़रूरत। जवाब, ज़राए इब्लाग की दर्ज झेल कामों के लिए ज़रूरत होती है। ज़राए इब्लाग की वजह से दुनिया बहुत करीब आ गई है, क्योंकि इनकी वजह से मालूमात पल भर में दुनिया के एक सिरे से दूसरे सिरे तक पहुंच जाती है। समाज में मालूमात की आज़ादाना फराहमी के लिए ज़राए इब्लाग की ज़रूरत होती है। ज़राए इब्लाग की बदौलत लोगों को वाक़यात को बराह रास्त देखने का मौका मिलता है। ज़राए इब्लाग के ज़रिए तफरीह होती है। तालीमी और पेशा वाराना तरक्की के लिए दरकार मालूमात देही और दुश्वार गुजार इलाकों तक पहुंचाई जाती है। ज़राए इब्लाग के सबब जमहूरियत को मुस्तहकम करने में मदद होती है, इसलिए ज़राए इब्लाग बहुत अहम है। सवाल, ज़राए इब्लाग से मुंसलिक पेशा वाराना शोबे। जवाब, ज़राए इब्लाग में प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और नए ज़राए से मुताल्लिक़ कई पेशा वाराना शोबे हैं। अखबारात में इदारे, मुख्तलिफ कॉलम, मज़ामीन लिखने वाले, ख़बरें जमा करने वाले, नामानिगार, टेक्नीशियन की ज़रूरत होती है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी फ़नकार, पेश करने वाले टेक्नीशियन, अनाउंसर वगैरह की ज़रूरत होती है। मज़कूरा बाला तमाम ज़राए से पेश किए जाने वाले मज़ामीन, प्रोग्राम, बहस व गुफ्तगू का ताल्लुक़ तारीख से होता है, इसलिए तारीख के माहिरीन की ज़रूरत भी होती है। अगला सवाल, सवाल नंबर 3, दिए हुए बयानात की वजूहात के साथ वजाहत कीजिए। सवाल है, ज़राए इब्लाग से हासिल शुदा मालूमात का तहकीकी तज्ज़िया करना पड़ता है। इसका जवाब देखिए, ज़राए इब्लाग से हमारे सामने आने वाली मालूमात का सही होना ज़रूरी नहीं है,
معلومات دینے والے ذرائع ابلاغ کا مقصد سرکاری پالیسی، سماجی حالات جیسے کئی پہلوؤں پر نظر رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ معلومات میں ذرائع ابلاغ کے مفروضات اور نقطہ نظر بھی شامل رہتا ہے۔ جرمنی کے 7 روزہ آسٹرن میں ہٹلر کے خود نوشت روزنامچے کے بعد اقتباسات شائع کیے گئے۔ بعد میں اس روزنامچے کا جعلی ہونا ثابت ہوا، اس لیے ذرائع ابلاغ سے حاصل ہونے والی معلومات کا تحقیقی تجزیہ کرنا پڑتا ہے۔ سوال: اخبارات کو تاریخ مضمون کی ضرورت درپیش ہوتی ہے۔ جواب: کسی خبر کا تفصیلی جائزہ لیتے وقت اخبارات کو اس خبر کے ماضی کی تلاش کرنا پڑتی ہے۔ اخبار کے بعض کالم تاریخ پر مبنی ہوتے ہیں۔ ان کالموں کے ذریعے ماضی کے معاشی، سماجی اور سیاسی واقعات سمجھ میں آتے ہیں۔ اخبارات ماضی کے واقعات، جنگوں، رہنماؤں وغیرہ کی صدی اور 75 سے 50 سال پورے ہونے پر مضامین اور خاص نمبر نکالتے ہیں۔ ایسے موقع پر متعلقہ واقعے کے ماضی کا مطالعہ کرنا ہوتا ہے۔ خاص دن جیسے کالموں میں پہلے کے واقعات کی معلومات دی جاتی ہے۔ اس وجہ سے اخبارات کو مضمون تاریخ کی ضرورت درپیش ہوتی ہے۔ سوال: تمام ذرائع ابلاغ میں ٹیلی ویژن انتہائی مقبول ذریعہ ہے؟ اس کا جواب: ٹیلی ویژن ایک سمعی و بصری ذریعہ ہونے کی وجہ سے معلومات کے بارے میں سنتے ہوئے ناظرین اس سے متعلق متحرک تصویریں براہ راست دیکھ سکتے ہیں۔ ٹی وی وقتاً تفریح کا خزانہ ہے۔ دنیا میں ہونے والے تمام واقعات کو گھر بیٹھے دوردرشن کے چھوٹے پردے پر دیکھ سکتے ہیں۔ سماجی مسائل، تعلیمی، معاشی موضوعات پر گفتگو، سیاسی تبدیلیاں، فلم، کھیل پر مباحثہ دیکھ سکتے ہیں۔ ٹی وی پر کھلاڑیوں، لیڈروں، خلاؤں، جنگوں وغیرہ امور پر مبنی معلومات فیچر دیکھ سکتے ہیں۔ اس وجہ سے تمام ذرائع ابلاغ میں دوردرشن انتہائی مقبول ہے۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 4۔ درج ذیل سوالوں کے 25 سے 30 الفاظ میں جواب لکھیے۔ سوال: اخبارات کے مقاصد بیان کیجیے۔ جواب: اخبارات کے درج ذیل مقاصد ہوتے ہیں: مقامی، اندرون ملک اور عالمی نوعیت کی روزمرہ تبدیلیوں کو لوگوں تک پہنچانا، ملک کی سیاسی، معاشی، تہذیبی اور سماجی تاریخ بیان کرنا، عوام کو تعلیم دے کر اور ان میں بیداری پیدا کر کے جمہوریت کو مستحکم کرنا، سماج کی غلط باتوں کی مذمت کرنا اور سماج کے کمزور طبقات کے مسائل کو سماج کے سامنے پیش کرنا۔ سوال: آکاشوانی کے لیے تاریخ کا مضمون کس طرح اہم ہے، واضح کیجیے۔ جواب دیکھیے۔ آزادی کے دن سے آکاشوانی تفریح پروگراموں کے ساتھ ہر قسم کے پروگرام نشر کرتا ہے۔ بھارت کی جنگ آزادی، وزیر اعظم، صدر جمہوریہ کی تقریریں، یوم ولادت، یوم وفات جیسے پروگرام پیش کرنے کے لیے تاریخ کے عالموں کی ضرورت ہوتی ہے۔ تاریخی واقعات، سوا حالات پر مبنی پروگرام پیش کرتے وقت سامعین تک صحیح معلومات پہنچانے کے لیے تاریخ کے ماہرین کے ذریعے ان کی جانچ پرکھ کروا لینا ضروری ہوتا ہے۔ تاریخ کی ڈرامہ پیش کرتے ہوئے کرداروں کے مکالموں کی زبانی کا تاریخی اعتبار سے درست ہونا ضروری ہے۔ قومی رہنماؤں کے کارناموں پر تقریر کرنے اور پروگرام پیش کرنے کے لیے مقررین کو تاریخ سے مدد لینا پڑتی ہے۔ ان تمام پہلوؤں سے آکاشوانی کے لیے تاریخ مضمون بہت اہمیت رکھتا ہے۔ فرینڈس، اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو ہم آپ کو بتا دینا چاہیں گے کہ ہمارے چینل پر، اردو پلانٹ چینل پر کلاس 8، 9، 10 کے سبھی مضمون یعنی کہ تاریخ، جغرافیہ، شہریت، معاشیات اور اردو، ان تمام کی ویڈیوز اویلیبل ہیں۔ آپ چینل کو سبسکرائب کیجیے یا چینل پر وزٹ کر کے دیکھ لیجیے گا، آپ کو ہمارے تمام ویڈیوز مل جائیں گے۔
اگلا سوال نمبر 5 دیے ہوئے اقتباس کا مطالعہ کر کے سوالوں کے جواب لکھیے۔ اسٹوڈنٹس، آپ یہاں پر اس اقتباس کا مطالعہ کر سکتے ہیں یا پھر اپنی کتاب سے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ہم ڈائریکٹلی کوشچن آنسر کی طرف بڑھیں گے۔ پہلا کوشچن ہے، آکاشوانی کس محکمے کے تحت ہے؟ جواب، آکاشوانی بھارت سرکار کے محکمے اطلاعات و نشریات کے تحت ہے۔ آپ اس کا مطالعہ کیجیے اور آگے دیے گئے سوالوں کے جواب لکھیے۔ سوال نمبر 6 ہے، درج ذیل جدول مکمل کیجیے۔ آپ کو جدول مکمل کر کے دیا گیا ہے، آپ اس کا بغور مطالعہ کیجیے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم نے کوشچن آنسر دیکھے۔ اسی طرح کے اور بھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھے لگتے ہیں تو ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے اور اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔